خانی ڈرامہ نے عوام میں بہت مقبولیت حاصل کی، اس کی ریٹنگ نے تمام ریکارڈز توڑ ڈالے ہیں، لیکن اب وقت آ گیا ہے خانی ڈرامہ کو الوداع کہنے کا، کیونکہ اس کی لاسٹ ایپیسوڈ ہونے والی ہے جلد ہی آن ایئر۔ اس کی لاسٹ ایپیسوڈ میں ہم دیکھیں گے کہ میر ہادی کی آخری خواہش سن کر خانی ساری زندگی کے لیے اس کی باندی بن جاتی ہے۔ اس کے خیالوں میں ہادی کے لیے تھوڑی سی ہمدردی پیدا ہونے لگتی ہے، لیکن ساتھ ہی اس کو اپنا معصوم اور اکلوتا بھائی یاد آ جاتا ہے جس کو ہادی نے بلا وجہ قتل کر دیا تھا، اور ہم کا ساتھ بھی خانی کو اس کے وقتی جذبات سے نکال دیتا ہے۔ دوسری جانب ہادی کو پھانسی ہونے سے پہلے ہی میر شاہ خود سوسائڈ کر لیتا ہے، اور یوں ان مغرور اور نشے میں چور لوگوں کو اپنے کیے کی سزا مل جاتی ہے۔ مزید مزے مزے کے ڈرامہ پروموز کے بارے میں جاننے کے لیے دیکھنا نہ بھولیے پاکستانی ڈرامہ ٹرینڈ، اور ہمیں سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔